Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. دار الأنصار میں رہنے والے بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، عزیزوں، خواتین اور مرد حضرات، جو بھی اس بستی میں موجود ہیں، ان سب کو بھی میں مخاطب کر رہا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ الیکٹرانک میڈیا کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے، اس لیے ان ہزاروں لوگوں کو بھی مخاطب کر رہا ہوں جو رمضان المبارک کے استقبال کے لیے تیار ہیں، اور وہ بھی جو رمضان المبارک کا کل استقبال کر چکے ہیں، جو جزیرۃ العرب کے مختلف ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں، ہندوستان میں کرناٹک اور کیرلا کے علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں، جن کے یہاں کل چاند ہوا اور وہ 29 کا چاند تھا، اور جہاں 30 تاریخ تھی وہاں تو بہرحال نیا مہینہ شروع ہونا ہی تھا. ہم لوگ بھی 30 دن پورے کر رہے ہیں، اور 30 دن پورے کرنے کے بعد چاند دیکھیں یا نہ دیکھیں، مہینہ ختم ہوتا ہے، نئے مہینے کا آغاز ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ آسان نظام ہے، یہ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ 1443 سال ہجرت پر گزر چکے ہیں، اور گزشتہ سال 1443 کا سال تھا اور اب 1444 کا سال ہے. اس طرح ہم لوگوں نے گویا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کے 1443 سال گزار لیے ہیں، اور 1444ویں سال میں اس وقت ہم سفر کر رہے ہیں. رمضان المبارک گزرے گا، شوال آئے گا، ذیقعدہ آئے گا، ذوالحجہ آئے گا، حج کے ایام شروع ہو جائیں گے. رمضان رخصت ہوتا ہے، حج کی آمد آمد ہوتی ہے، اور حج کا مہینہ گزرے گا تو 1444 ختم ہو جائے گا، 1445 شروع ہو جائے گا. ہمارے ہاں محرم سے سال شروع ہوتا ہے اور ذوالحجہ پہ سال ختم ہوتا ہے. بہت سے مسلمان ایسے ہیں، خاص طور پر جو ہندوستان میں رہتے ہیں یا ایسے ملکوں میں رہتے ہیں کہ جہاں ہجری تاریخ کا استعمال نہیں ہوتا یا بہت کم ہوتا ہے، انہیں ہجرت کے بارے میں پتہ ہی نہیں رہتا، نہیں یہ معلوم رہتا ہے کہ
سال ہجرت کا کون سا ہے، ان سے اگر آپ سال پوچھیں تو وہ کہیں گے 2023 چل رہا ہے، مہینہ پوچھیں گے تو کہیں گے مارچ کا مہینہ چل رہا ہے، تاریخ پوچھیں گے تو عیسوی سال کے مہینے کی تاریخ ذکر کریں گے. بہرحال وہ تاریخ ممنوع نہیں ہے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمارے پیغمبر تھے، ہم ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں، حضرت موسیٰ پر بھی ایمان رکھتے ہیں. اگر موسوی تاریخ ہو تو ہم اس کا بھی احترام کریں گے، اور عیسوی تاریخ ہو تو اس کا بھی احترام کریں گے. لیکن ہمارے یہاں شرعی احکام کے لیے جس تاریخ کو طے کیا گیا، اور حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جس کا فیصلہ ہوا، وہ یہی کہ ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے بھی سال نہیں شروع کریں گے، نہ وفات سے سال شروع کریں گے، ہجرت سے شروع کریں گے. آپ کی حیات طیبہ میں جو ہجرت کا واقعہ ہے وہ انقلاب کے راستے کا بنیادی واقعہ ہے. جو عالمی انقلاب برپا ہوا، بین الاقوامی انقلاب برپا ہوا، وہ ہجرت کے ذریعے سے برپا ہوا، اور ہجرت کے ساتھ نصرت کا بڑا گہرا تعلق ہے. اس لیے ہم لوگ، ہمارے طلبہ ہجرت کر کے جب اس بستی میں آئے تو یہاں کے لوگوں نے نصرت کی تھی. 35 سال پہلے یہاں کی اس زمین پر، جس کے بارے میں مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس کو کس نام سے موسوم کیا جاتا ہے، لیکن میں نے حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے نام نامی سے جس جامعہ کے قیام کا فیصلہ کیا، اس لیے اس مقام کا نام احمد آباد رکھا. بعد میں معلوم ہوا کاغذات کی تحقیق سے کہ وہ تو پہلے سے احمد آباد ہے. یہ حسن اتفاق تھا، اور میں سوچتا ہوں کہ حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک کا ایک اہم ترین مرکز ملی آباد تھا، خالص پور تھا، اور کیا بعید ہے کہ اس جگہ پر حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کا قافلہ ٹھہرا ہو. جہاں تک تعلق ہے خالص پور بستی کا، اس کا تو سیرت سید احمد شہید میں ذکر ہے، اور یہ کہ وہاں کے بہت سے افراد حضرت سید صاحب سے بیعت ہوئے اور پھر قافلے میں شامل ہوئے، جہاد میں شامل ہوئے، اور جو حضرات خالص پور سے یعنی ملی آباد کی اس بستی سے شامل ہوئے، اور کیا عجب کہ اس بستی کے بھی لوگ ہوں اور خالص پور کی نسبت غالب ہو. لیکن جب میں پاکستان میں اکوڑا خٹک گیا تو مجھے خاص طور پر یہ معلوم ہوا، حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب جو سیرت سید احمد شہید پر ہے اس کے حوالے سے، اور حضرت سید شاہ نفیس الحسینی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے بھی، کہ خالص پور کے متعدد مجاہدین کی وہاں قبریں، تو میں نے ان کی قبروں پر فاتحہ پڑھا، ان کو سلام پیش کیا. اکوڑا خٹک میں یہاں سے اللہ کے متعدد ایسے بندے تھے جو حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ پر قربان تھے، ان کے جانثار تھے، اور انہوں نے اپنی جانیں ہتھیلیوں پہ رکھ کے ان کی خدمت میں پیش کر دی، بلکہ در حقیقت ان کے ذریعے اللہ کی خدمت میں پیش کر دی، اور اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی جانثاری کا، فدویت کا ثبوت دیا. تو یہ نسبتیں بہت عالی ہوتی ہیں، اور یہی نسبتیں ہوتی ہیں جن سے کسی مقام کو عزت اور رفت حاصل ہوتی ہے. وہ بستی جو یثرب کہلاتی تھی، اس بستی کے لوگوں نے جب نبی پاک علیہ السلام کا استقبال کیا اور جب نصرت کا فیصلہ کیا مکہ مکرمہ سے اور دیگر علاقوں سے، جو بھی ہجرت کر کر کے آتے رہے، اس بستی میں منتقل ہوتے رہے، ان کی انہوں نے نصرت کی، تو وہ یثرب سے مدینہ منورہ بن گئی.
وہ مدینہ شہر کو کہتے ہیں، منورہ کے معنی روشن، تو وہ روشن اور تابناک شہر قرار دیا گیا، یثرب نام ممنوع قرار دے دیا گیا. اس لیے میں نے بھی بار بار درخواست کی کہ بھی کٹولی اب ممنوع منسوخ. اب دارالانصار کہیے، بعض لوگوں نے کہا کہ بھئی یہاں صدیقی حضرات رہتے ہیں، ان کو یہ خیال ہوتا ہے کہیں ہم دوسرے نمبر کے انصار نہ ہو جائیں. یہ وہم ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو عزت اور عظمت مدینہ منورہ کے انصار کو حاصل ہے، مہاجرین کے بعد وہ عزت و عظمت تاریخ اسلامی میں کسی کو حاصل نہیں. تو اللہ نے نصرت کے لفظ میں بڑی طاقت رکھی ہے، بڑی برکت رکھی ہے، بڑی رفعت رکھی ہے. اس لیے میری درخواست پہلے بھی تھی اور پھر کہ روڈ پر بھی دارالانصار لگائیے. اگر ایک طرف کچھ اسلام دشمن ناموں کو تبدیل کر رہے ہیں، تو آپ بھی ہر ایسے نام کو جس میں کوئی عزت اور عظمت نہیں ہے تبدیل کر کے وہ نام اختیار کیجئے جن سے رابطہ قرآن سے قائم ہو جائے، حدیث سے قائم ہو جائے، نبی پاک علیہ السلام سے مضبوط رابطہ قائم ہو جائے. اور کچھ لوگ ساتھ ہی ساتھ آل الصدیق بھی بورڈ لگا لیں، آل الصدیق، جیسے آل البیت ہیں، اہل البیت سے مراد حضور پاک علیہ السلام کا خاندان، اور آل الصدیق سے مراد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان. جہاں جہاں آباد ہو ان کو چاہیے کہ اپنی نسبت صدیقی کو زندہ کریں، جو فاروقی ہے ان کو چاہیے کہ نسبت فاروقی کو زندہ کریں، جو عثمانی ہے ان کو چاہیے نسبت عثمانی کو زندہ کریں. فخر کے لیے نہیں، تکبر کے لیے نہیں، اس لیے کہ یہ نسبتیں بڑی عزت اور عظمت والی ہیں. ان نسبتوں سے دین طاقتور ہوتا ہے، باطن روشن ہوتا ہے، ظاہر متشرع ہوتا ہے. ان نسبتوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے تاثیر رکھی گئی، اس لیے ان نسبتوں کو زندہ رکھنا ہے اور یاد رکھنا ہے، ان کا اہتمام کرنا ہے. تو بہرحال 1444 کا یہ رمضان المبارک شروع ہونے والا ہے. جہاں شروع ہو گیا ہے ان کو چاہیے کہ اب رمضان کے حرم میں داخلے کا پورا احساس وہ زندہ رکھیں، شعور تازہ رکھیں. جہاں داخل ہونے والا ہے ان کو چاہیے کہ دل و جان سے اس کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں. رمضان المبارک 12 مہینوں میں سب سے مبارک مہینہ ہے، سب سے زیادہ محترم مہینہ ہے، سب سے زیادہ عبادتوں کا، نیکیوں کا، تقوی کا اور بڑی خوبیوں کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا انتخاب کیا گیا ہے پوری دنیا کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے. رمضان المبارک پوری دنیا کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے منتخب کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو اپنے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت محرم میں کر دیتا، ربیع الاول میں کر دیتا. بہت سے واقعات ربیع الاول سے جڑے ہوئے ہیں، بہت سے واقعات محرم سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے محمد ابن عبداللہ کو رسول اللہ رمضان میں بنایا. رمضان کے مہینے میں نبی پاک خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، اور خاتم النبیین کی بعثت سے تمام انبیاء، تمام مرسلین کی امامت اور سیادت کا وہ دور شروع ہوا جس میں اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ ہو گیا کہ اب پوری دنیا میں اسلام غالب آئے گا، اب پوری دنیا میں امت مسلمہ سیادت کے مقام پر، امامت کے مقام پر فائز ہوگی، اب پوری دنیا کو چاروں ناچار اللہ کے سامنے جھکنا پڑے گا، آخری نبی کی نبوت اور رسالت کو ماننا پڑے گا، آخری کتاب کو تسلیم کرنا پڑے گا. یہ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ فیصلہ ہوا جس کا پہلا تو اظہار اس طرح کیا گیا کہ لوح محفوظ اس پوری کائنات سے بلند و بالا، اس کائنات کے حدود سے باہر
یہ وہ کائنات جس میں جو ہماری زمین ہے اس طرح کی اور اس سے بہت بڑی زمینیں کھربوں ہیں، کھربہ کھرب زمینیں اس کائنات میں، ان کے فاصلے لاکھوں کروڑوں میل کے ہیں۔ اس پوری کائنات کی سرحد جہاں ختم ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء اور معراج کے موقع پر اس سرحد کے آخری سرے تک لے گیا تھا جہاں سدرۃ المنتہی ہے۔ سدرہ بیری کی درخت کو کہتے ہیں، ایک خاص بیری کا وہ درخت جس کو علامتی درخت بنایا گیا، وہ اس کائنات کی سرحد پر ہے۔ یہ کائنات ختم ہو جاتی ہے تو اب وہ ایک دوسرا عالم شروع ہوتا ہے جس عالم کو اس عالم سے کوئی مشابہت نہیں۔ وہ عالم ان مادوں سے نہیں بنا جن مادوں سے یہ عالم بنا، وہ عالم ہے جو العلی العظیم السمیع البصیر کے عرش کا عالم ہے، اس کے عرش کا عالم ہے۔ اس کا عرش اس کائنات میں نہیں، اس سے بہت بلند و بالا ہے، اس کی ذات بہت بلند و بالا ہے، وہ اس کائنات میں حلول نہیں کرتی ہے۔ جن حدیثوں میں اس طرح کی بات ہے کہ وہ آسمان دنیا پر تجلی فرماتا ہے اور یہ فرماتا ہے کون ہے جو دعا کرے کہ اس کی دعا قبول کی جائے، تو یہ در حقیقت اللہ کی تجلی کا نزول ہے، نہ کہ ذات الہی کا نزول۔ ذات الہی کو یہ کائنات سنبھال ہی نہیں سکتی، سمیٹ ہی نہیں سکتی، سمو ہی نہیں سکتی، تو اس کائنات سے بلند و بالا ہے، اسی لیے اس کی صفت ہے العلی العظیم، وہ بلند ہے، عظمت والا ہے۔ تو جہاں اس کا عرش، اسی سے کتنے فاصلے پر، یہ تو وہی جانتا ہے، وہیں پر اس پوری کائنات کا ڈاٹا ہے۔ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں کہ جیسے کمپیوٹر کا ایک ڈاٹا ہوتا ہے، ساری معلومات جس میں ریکارڈ کی جاتی ہیں، اس پوری کائنات کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے، جیسا کہ ایک حدیث میں فرمایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کا ڈاٹا طے کر دیا، پوری کائنات کا نظام طے کر دیا، اسکیم طے کر دیا۔ اسی کو تقدیر کہتے ہیں۔ تقدیر کا مطلب ہے پوری کائنات کا وہ ڈاٹا، پوری کائنات کی معلومات کی وہ جگہ، پوری کائنات کی وہ دستاویز، اور پوری کائنات کی وہ اسکیم جو اللہ تعالیٰ نے تیار فرمائی۔ اور اللوح المحفوظ میں، لوح کہتے ہیں تختے کو، آج ایک تختے پر بے شمار کمپیوٹروں کی معلومات درج ہوتی ہیں۔ آپ آج کل جو فون استعمال کرتے ہیں، موبائل استعمال کرتے ہیں، کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں، یہ سب کے سب اس کمپنی میں جا کر ریکارڈ ہوتی ہیں جس کمپنی کا موبائل ہے، مثلا کمپیوٹر ہے۔ اور کیونکہ امریکہ اور اسرائیل کے پاس بنیادی طور پر الیکٹرانک میڈیا کی کمپنیاں ہیں، اس لیے جتنا بھی ڈاٹا ہے، جتنی معلومات ہیں، ہم لوگ جو باتیں کر رہے ہیں اور بہت سے جو مسائل حل کر رہے ہیں، ان سب کا ڈاٹا امریکہ جا رہا ہے اور اسرائیل جا رہا ہے۔ انہوں نے دنیا پر قبضہ کر لیا، اس دنیا چھوٹے سے کرے پر ایسا قبضہ کر لیا کہ اب وہ اس کو کنٹرول کرنا، اور ان کے کنٹرول کا ہی یہ نتیجہ ہے کہ جب وہ چاہیں کسی میڈیا کو بند کر دیں۔ فیس بک یہاں بند کیا جا رہا ہے، یوٹیوب بند کیا جا رہا ہے، یہاں فلاں بند کیا جا رہا ہے، اس پر تالا لگا دیا گیا، اس کو لاک کر دیا گیا۔ اب آپ کتنا ہی چاہیں اس کا استعمال کرنا نہیں کر سکتے، تو حکومتیں انٹرنیٹ بند کر دیتی ہیں جہاں چاہتی، اور حکومتیں بند کرتی ہیں بڑی کمپنیوں کے نتیجے میں۔ اب اس پوری کائنات کا جو کنٹرول ہے وہ اللہ کے پاس ہے، جو مالک الملک ہے، اور وہ اس پوری کائنات کا شہنشاہ ہے۔ اس نے اللوح المحفوظ میں
یہ بھی لکھا ہے کہ ہم لوگ اس بستی میں ظہر کی نماز کے بعد بیٹھ کر ایک جلسہ کریں گے اور دین کی باتیں ہوں گی. یہ لکھا ہے لوح محفوظ ہر جزیہ. فرمایا کل شیء بقدر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل شیء بقدر. ہر چیز چھوٹی ہو بڑی ہو، غم کی ہو خوشی کی ہو، پیدائش کی ہو موت کی ہو، صحت کی ہو بیماری کی ہو، ہر چیز کسی بھی شخص کی ہو کسی وجود کی ہو وہ اللہ کی اسکیم میں موجود ہے. یہ قدر مانے اللہ کی اسکیم، اللہ کا ڈیٹا اور اللہ کا پلان، اللہ کا منصوبہ اس میں موجود ہے. کوئی بات بھی الٹپ نہیں ہو رہی، کوئی بات بھی اتفاق سے نہیں ہو رہی. ہم لوگ بولتے ہیں اتفاقاً ایسا ہو گیا، یہ ہمارے اعتبار سے اتفاقاً ہوا، اللہ کے اعتبار سے کوئی بات اتفاقاً نہیں ہوتی، اللہ کے منصوبے کا حصہ ہوتی ہے. اب ظاہر ہے کہ ہم لوگوں کی عمریں چھوٹی سی ہیں، ہم بات کرتے ہیں 20 سال کی، 35 سال کی. ابھی حوالہ 35 سال پہلے کا دیا جا رہا تھا، یہ تو ایک چیوٹی کی عمر سے بھی چھوٹی سمجھیے کہ اس کا یہ حوالہ ہے. انسان جو ہے ایک ذرے بے مقدار ہے، ریگستان کے ذرے جیسے، ویسے یہ دنیا ہے. یعنی اتنی دنیا ہے، اتنی دنیا ہے اس کائنات میں جس کی سرحد سدرۃ المنتہا پر ہے کہ ریگستان کے جتنے ذرے ہیں، سمندر کے جتنے قطرے ہیں، اتنی کائنات کے کرے ہیں، حساب نہیں ہے کوئی. یہ وہ حقیقت ہے جس کو سائنس مانتی ہے. یعنی سائنس میں آج یہ پڑھایا جاتا ہے کہ ریگستان کے ذرے تم جیسے دیکھتے ہو سمجھو کہ اس فضا میں لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں اس طرح کی دنیائیں ہیں. اب اگر ایک ایک دنیا ایک ایک آدمی کو دے دی جائے، جیسے کہ حدیث میں فرمایا گیا کہ جنتیوں کو ایک ایک دنیا کے بقدر زمین دے دی جائے گی، تو ابھی جو دنیائیں ہیں اسی کائنات میں وہ بانٹ دی جائیں تو بے شمار دنیائیں بچی رہیں گی اور سب کو مل چکی ہوں گی. یہ تو وہ ہے جو جن کو سائنس مان رہی ہے، یعنی جو مادیات کو ماننے والے ہیں وہ تسلیم کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں تمام انبیاء کا ذکر فرمایا، کتابوں کا ذکر فرمایا، اور یہ ذکر فرما دیا کہ آخری کتاب قرآن ہوگی، اور قرآن کا حرف حرف لکھ دیا گیا. پھر وہاں سے قرآن کس طرح اتارا جائے گا یہ بھی اللہ کا فیصلہ طے شدہ تھا کہ سب سے پہلے سورۃ العلق کی ابتدائی آیتیں اتاری جائیں گی. یہ طے تھا کہ محمد ابن عبداللہ کو اللہ تعالیٰ غار حرا میں منتخب فرمائے گا، اور رمضان المبارک کی ایک شب ہوگی یا دن کا کوئی حصہ ہوگا جس میں آپ کا انتخاب عمل میں آئے گا، اور پھر آپ کو خاتم النبیین قرار دیا جائے گا، اور پھر آپ تمام انبیاء کے سردار قرار دیے جائیں گے. یہ جو فیصلہ اللہ کا تھا یہ اس کائنات کے وجود میں آنے سے 50,000 سال پہلے، یہ بھی ایک مدت ذکر کر دی گئی، ورنہ اللہ چاہتا تو لاکھوں سال پہلے کی یہ بات ہوتی. بہرحال جو بات حدیث میں آئی ہے اس کے حوالے سے میں یہ بات ذکر کر رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رمضان المبارک کا انتخاب ہوا. اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ رمضان کے بارے میں اللہ کا منصوبہ کیا کہتا ہے. یہ رمضان کتنا عظیم مہینہ ہے. اب یہ جو اللہ کی طرف سے عظیم مہینہ منتخب فرمایا گیا، اس مہینے کے بارے میں پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی آخری کتاب میں آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت کچھ بتایا، اور اس میں ایک نمایاں جو بات ہے وہ اس سلسلے میں کہی گئی سورۃ البقرہ میں، جس میں بات یہاں سے شروع کی گئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. أيمن ولو
تم پر صوم کو فرض کر دیا گیا ہے، جس طرح کہ تم سے پہلے بھی امتوں پر، قوموں پر، لوگوں پر فرض کیا گیا تھا، تاکہ تم متقی و پرہیزگار بن جاؤ. اور یہ چند گنے چنے دن، ایک مہینہ، 12 مہینوں میں سے ایک مہینہ آغاز ہوتے ہوئے لگتا ہے کہ بھاری، گزرتے گزرتے ایسا لگتا ہے آسان سے آسان تر ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس کی رحمتیں اور برکتیں ظہور میں آتی چلی جاتی ہیں، تو جانے لگتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ معزز مہمان رخصت ہو رہا ہے، کیسے اس کو الوداع کہیں. لیکن بہرحال رمضان المبارک کے بارے میں جہاں ایک بات یہ فرمائی گئی پہلے عمومی شہر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ایمان والو، تم پر روزے فرض کر دیے گئے جس طرح تم سے پہلے فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ. یعنی رمضان کے روزے ایک تربیتی انتظام کا حصہ ہیں، یہ اللہ کی طرف سے تربیتی نظام اتارا گیا ہے. مدرسوں میں تعلیمی نظام ہوتا ہے، ایک تربیتی نظام ہوتا ہے، خانقاہوں میں ایک تربیتی نظام ہوتا ہے، اور بہت سے ادارے تربیت کے لیے اور ٹریننگ کے لیے مختلف نظام اختیار کرتے ہیں. یہ رب السماوات والارض کی طرف سے اپنے بندوں کے لیے اس نے تربیتی نظام طے فرمایا ہے، اور یہ جو تربیت ہے اس کا عنوان ہے تقوی. تقوی، تقوی کے لیے اللہ کی طرف سے رمضان المبارک عطا کیا گیا ہے. کیا کرنا؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم. رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا، یعنی لوح محفوظ سے پہلے آسمان دنیا پر، پورا قرآن لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر، یعنی دنیا سے چلیں جو سب سے پہلا آسمان پڑتا ہے، آسمان اول، وہاں پر اتار دیا گیا قرآن، اتار دیا گیا ہے تاکہ جبرائیل امین کو بار بار اتنا لمبا سفر نہ کرنا پڑے، جو کروڑوں میل کا سفر ہے وہ نہ کرنا پڑے. اس لیے آسمان دنیا پر ان کو پورا قرآن دے دیا گیا. اب ظاہر ہے کہ دے دیا گیا تو جیسے لوح محفوظ ہے، ویسی کوئی لوح آسمان دنیا پر بھی ہوگی، جہاں پر اس کو کلیکٹ کر دیا گیا، اس کو فیڈ کر دیا گیا، اس کو نوٹ کر دیا گیا. اب وہاں سے پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو لے کے آنا تھا، تو پہلا کام یہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو نبوت سے 6 مہینے پہلے سے بہت بے چینی کی زندگی گزار رہے تھے، اور کئی کئی دن شہر چھوڑ کر غار حرا میں چلے جاتے تھے، وہاں رات اور دن وقت گزارتے تھے، اور اللہ سے لو لگاتے تھے، ایک تڑپ، ایک بے کلی، ایک بے چینی، یا اللہ مکہ میں ظلم ہو رہا ہے، مکہ میں فواہش و منکرات ہو رہے ہیں، مکہ میں شرک ہو رہا ہے، کفر ہو رہا ہے، اللہ یہ بستی جس کو توحید کے مرکز کے طور پر قائم کیا گیا تھا، اللہ یہ بستی جس کو آخری دور میں ابراہیم علیہ السلام نے آباد کیا تھا، یہ بستی جہاں حاضرہ علیہ السلام تھی، اسماعیل علیہ السلام تھے، اسی خاندان کا ایک فرد میں ہوں، اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ حضور بے کلی محسوس کرتے تھے، تڑپتے تھے. یاد رکھیے کہ اگر برائی دیکھ کر آپ کے اندر تڑپ نہیں ہے تو اپنے ایمان کی خیر منائیے، اور سمجھیے کہ آپ بے دین ہوتے چلے جا رہے ہیں. کہیں پر بھی اگر چوری، چکیٹی، گندی باتیں، فلم دیکھی جا رہی ہے، برائیاں کی جا رہی ہیں، زیادتیاں ہو رہی ہیں، ظلم ہو رہا ہے، اور جو بھی غلط باتیں ہیں وہ ہو رہی ہیں، آپ کی بستی میں ہو رہی ہوں، کہیں بھی ہو رہی ہوں، اور آپ اس کی وجہ سے بے چین نہیں ہیں، تو اس کا مطلب آپ کے اندر نبوی نسبت نہیں ہے، آپ کے اندر قرآنی نسبت نہیں ہے، آپ کے اندر ایمان روشن نہیں ہے، آپ کا دل سیاہ ہو چکا.
فرمایا گیا ہے، حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ برائی دیکھ کر بے چین ہونا چاہیے اور عزم ہونا چاہیے کہ میں اس برائی کو دور کر کے رہوں گا، یہ عزم ہو. اور فرمایا کہ برائی کو اپنے ہاتھ سے روکو، پہلا مقام یہ ہے اگر وہ تمہارے اختیار میں ہو، فتنہ نہ ہو. ہاتھ سے نہیں روک سکتے ہو، حالات اتنے خطرناک ہیں یا تمہارے ماتحت لوگ بھی قبول نہیں کر رہے، تو زبان سے تو تم پر لازم ہے کہ زبان سے روکو، زبان سے کہو، برائی کو برائی کہو، برائی سے بچانے کی فکر کرو، اس کے لیے ساری محنت کرو. اور اگر تم یہ بھی نہیں کر پا رہے ہو، زبان بھی نہیں کھول پا رہے ہو، تو آخری درجہ یہ ہے کہ دل میں طے کرو، عزم کرو کہ میں تبدیلی کر کے رہوں گا جب اللہ موقع دے گا. اس کو کہتے ہیں دل سے برا سمجھنا. دل سے برا سمجھنا یہ تو ظاہر ہے کہ ایمان کا بالکل ابتدائی درجہ ہے. اسی لیے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ دل سے بھی جو عزم نہیں کر رہا ہے کہ برائی کا مقابلہ کرنا ہے، اس کے پاس رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان باقی نہیں رہتا ہے. کچھ لوگ فلم دیکھ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، کچھ لوگ غلط باتوں پر قہقہے لگا رہے ہیں، آپ بھی لگا رہے ہیں، شادی میں غلط کام ہو رہے ہیں، آپ بھی شریک ہو رہے ہیں، غمی میں بدعت ہو رہی ہے، آپ بھی ان میں شرکت کر رہے ہیں، غیبتیں کی جا رہی ہیں، آپ بھی حصہ لے رہے ہیں. تو آپ یہ مان کر چلیے کہ آپ مومن نہیں، رائی کے دانے کے برابر ایمان باقی نہیں. یہ نبی پاک علیہ السلام کی سچی پکی حدیث ہے. آخری درجہ یہ ہے کہ دل میں بالکل عزم ہو، انشاءاللہ برائی دور کر کے رہوں گا. اس یہ کہا گیا فَلْيُغَيِّرُ بِيَدِي فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِي فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ. یہ فَبِقَلْبِ کا تعلق ہے فَلْيُغَيِّرْهُ بِقَلْبِ، لفظ جو ہے فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِي فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِي فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ. یعنی فَبِقَلْبِ سے کیا مراد ہے؟ فَلْيُغَيِّرْهُ بِقَلْبِ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل میں یہ طے کرے کہ اس برائی کو دور کر کے رہوں گا چاہے کچھ بھی کرنا پڑے. ابھی نہیں بول بھی نہیں پا رہا، خدا نخواستہ اگر ایسے حالات ہو جائیں کہ بولنا بھی مشکل، تو آخری درجہ وہ ہے کہ دل میں عزم ہو برائی. یہ کیفیت تھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی. اور ظاہر ہے کہ یہ کیفیت تو ہم الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن نبوی کیفیت کی ترجمانی تو کر ہی نہیں سکتے. یعنی اتنی بے چینی تھی کہ اپنا گھر چھوڑ دیتے تھے، مکہ شہر چھوڑ دیتے تھے، 3-4 کلومیٹر کی دوری پر ایک پہاڑ پر جس پر چڑھتے چڑھتے لگتا ہے کہ صاحب ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، اس پر جا کر ایک غار میں وقت گزارتے تھے اکیلے، ایک پہاڑ کے غار میں عزلت، خلوت، یہ بے چینی کی خلوت تھی، اس میں آپ وقت گزار رہے. 6 مہینے اسی طرح گزرتے رہے، یہاں تک کہ جب نبوت کا قریب آنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے آپ کو خواب دکھانے شروع کی. خواب دیکھا، صبح دیکھا کہ جو رات میں دیکھا تھا، غار میں دیکھا تھا، وہ سامنے آ گیا. سچے خواب، سچے خواب، جو واقعات پیش آنے والے ہیں وہ آپ کو دکھائے جانے لگے، جس کا مطلب یہ ہے کہ غیب کا دروازہ کھلنے والا ہے، نبوت سے نوازا جانے والا ہے، آسمان سے رابطہ ہونے والا ہے. تو پہلے خوابوں کے ذریعے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو حقیقتوں سے مطلع کیا گیا، یہاں تک کہ ایک دن اجنبی شخص کی شکل میں جبرائیل امین داخل ہو گئے، اوپر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ریشم کا ایک ٹکڑا، جنت کے ریشم کا، جس پر قرآن کی تحریر تھی، دکھا کر کہا پڑھیے. آپ حیران تھے کہ یہ شخص کون ہے، پہلے تو آپ یہ نہیں سمجھ پا رہے تھے کہ یہ غار میں نیا شخص کہاں سے آ گیا، بہت حیران تھے آپ. اور اس کے بعد آپ یہ کہہ رہے تھے، جب وہ کہتے پڑھیے تو آپ کہتے میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، یعنی میں نے پڑھی ہی نہیں، کبھی حروف شناسی کا موقع ہی نہیں ملا، اس لیے میں پڑھ نہیں سکتا کوئی تحریر.
تو اس کے بعد انہوں نے سینے سے لگایا، اتنی زور سے بھیچا، سینے سے لگا کر، کیونکہ وہ انسان کی شکل میں تھے، فرشتے کی شکل میں ہوتے تو ظاہر ہے کہ پورے مکے پہ چھا جاتے، جیسے نبی نے فرمایا کہ میں نے ان کو اصلی شکل میں ایک مرتبہ دیکھا جب میں غار سے اتر کر گھر جا رہا تھا، اور اجیات کے محلے کے پاس سے جب میں گزرا تو میرے کان میں آواز آئی یا محمد، تو میں نے سامنے دیکھا کوئی نہیں، پیچھے دیکھا، دائیں دیکھا، بائیں دیکھا، پھر جو نگاہ اوپر اٹھائی تو پورا افق، اوپر کا جو آسمان تھا، جبرائیل کے وجود سے ڈھکا ہوا تھا، اور نبی کو یہ بتایا گیا کہ ان کے 600 بازو، تو ظاہر ہے کہ وہ اپنے اس وجود کے ساتھ تو غار میں داخل ہو ہی نہیں سکتے تھے، انسان کی شکل اختیار کر کے وہ اس طرح آئے کہ وہ نبی سے معانقہ کر سکے، جیسے ایک شخص دوسرے شخص سے معانقہ کرتا ہے، لیکن اتنے زور سے انہوں نے دبایا، نبی تو صلی اللہ علیہ وسلم خود بہت طاقتور تھے، بہت مضبوط، لیکن نبی پاک علیہ السلام کا یہ کہنا ہے اتنے زور سے مجھے بھیچا کہ لگتا تھا کہ ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، ناقابل برداشت، پھر چھوڑا کپڑیے، پھر میں نے یہی کہا میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، پھر مجھے اسی طرح سینے سے لگا لیا اور زور سے بھیجا، پھر چھوڑا، پھر پڑھیے، تو یہ بار بار وہ یہ دہراتے رہے، جب ایک مرتبہ معلوم ہو گیا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں تو کیا ضرورت تھی، لیکن مقصد یہ تھا وہ یہ بتانا چاہتے تھے کہ مجھے جو حکم ہے کہ میں آپ کو سینے سے لگاؤں، اور جو ملکوتی نسبت ہے اللہ کے حکم سے وہ میں منتقل کر دوں۔ تین مرتبہ کے بعد اب انہوں نے کہا پڑھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، لیکن نام سے پڑھیے، جو بہت مہربان اور نہایت کرم فرما ہے، پڑھیے، اپنے پروردگار کا نام لیجیے، اس کی ذات و صفات سے وابستہ ہوئے، جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا، پڑھیے، آپ کا پروردگار تو بہت کرم فرمانے والا ہے، جس نے قلم کے ذریعے سکھایا اور انسان کو وہ سب کچھ سکھایا جس سے انسان واقف نہیں تھا۔ یہ تھی وہ آیتیں، یہ جس وقت پڑھی ہے نا جبرائیل نے، تو نبی کپ کپا گئے، پڑھا، کیونکہ اب جس شخص نے پڑھا لکھا نہ ہو اس کو آپ سنائیے تو وہ دہرا دے گا الفاظ، بچے کو کچھ کہیے پڑھنے کو اتنا کہ وہ اس کو قبول کر سکے، دہرا سکے، دہرا دے گا۔ آپ نے وہ دہرایا تو لیکن پورا جسم لرز گیا، کانپ گیا، جیسے پہاڑ آپ کے اوپر رکھ دیا گیا ہو، اور پسینہ پسینہ ہو گیا، بالکل ایسی کیفیت تھی جیسے ہارٹ اٹیک ہو گیا، ناقابل برداشت۔ اور اس کے بعد جبرائیل رخصت ہو گئے، اب حضور پاک علیہ السلام کا ایسا حال کہ میں اٹھوں تو کیسے، چلوں تو کیسے، اتنا زبردست بوجھ، کسی طرح سنبھل سنبھل کر غار سے نکلے، اور پکڑ پکڑ کر کسی طرح چٹانوں کو، پتھر کو پکڑ پکڑ کر نیچے اترے، اور بمشکل گھر پہنچے، جیسے ایک آدمی پوری طرح ٹوٹ چکا ہو، یہ کیفیت آپ کے اوپر طاری تھی۔ اور جب گھر پہنچے ہیں تو جو سلیقے کی بات ہوتی ہے کہ آدمی اپنے کمبل کو، لحاف کو، رضائی کو، اگر جاڑے کا زمانہ، اٹھاتا ہے، اطمینان سے لیٹتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام حضرت خدیجہ سے یہ نہیں کہتے تھے کہ مجھے لٹا دو یا میرے اوپر کمبل ڈال دو، لیکن اس وقت آپ کی کیفیت ایسی تھی، ایسی تھی کہ گھر پہنچے تو پلنگ پر جیسے گر پڑے، اتنی بھی طاقت نہیں رہ گئی تھی کہ اب آپ اپنی رضائی یا اپنا کمبل اٹھا لیتے، اس لیے آپ نے کہا خدیجہ مجھے کمبل اڑا دیا، یعنی جسم سے پسینہ اتنا نکلا تو آپ کے اوپر ایک لرزہ ستاری ہو گیا اور بخار آ گیا، تو انہوں نے کمبل ڈال دیا۔ اور اس کے بعد بہت تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے سیرت کے موقع پر، اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں، لیکن بس مجھے یہ بتانا ہے کہ یہ ہے قرآن پاک کے نزول کا آغاز، یہاں سے سلسلہ شروع ہوا، اور
عبداللہ کے بیٹے کو اور عبد المطلب کے پوتے کو اور آمنہ کے فرزند کو، محمد عربی کو، صادق و امین کو، سارے عرب کے محبوب انسان کو، متفق علیہ شخصیت کو جس کے بارے میں کسی کو کوئی شک نہیں تھا، ان کو اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا. اب اللہ کے رسول ہو گئے، اللہ کے نبی ہو گئے، اللہ کی طرف سے منتخب فرما لیے گئے، بڑا مقام ان کو عطا کیا گیا. ابھی یہ ابتدائی مرحلہ ہے اور اس مرحلے کی تحقیق نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جو پہلے مرحلے میں آئی، وہ حضرت خدیجہ کے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس جب گئے، جو عبرانی زبان جانتے تھے، سوریانی جانتے تھے، عربی ان کی مادری زبان تھی، اور تورات پڑھتے تھے، انجیل پڑھتے تھے، اس کا وعظ کہتے رہتے تھے، دیندار انسان تھے. ان کے پاس گئے تو انہوں نے جو بات کہی جب نبی پاک علیہ السلام سے واقعہ سنا کہ خدا کی قسم تمہارے پاس وہی فرشتہ آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا تھا اور عیسیٰ کے پاس آیا تھا. یہاں سے نبوت شروع ہو گئی. اب یاد رکھیے کہ رمضان کے بارے میں جب اللہ نے فرمایا کہ وہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اتارا ہدل للناس، تمام انسانوں کے لیے رہنما کتاب کے طور پر، تمام انسانوں کی رہنمائی کے لیے قرآن اتارا گیا ہے. اور رمضان کا جہاں قرآن میں ذکر ایک جگہ ذکر ہے، بس پورے قرآن میں رمضان کا ایک جگہ ذکر، جہاں ذکر ہے وہاں اس حیثیت سے ذکر کیا گیا ہے کہ رمضان میں قرآن اتارا گیا تمام انسانوں کے لیے ہدایت نامہ بنا کر. یہ نہیں فرمایا گیا رمضان میں قرآن اتارا گیا تراویح پڑھ لینے کے لیے، رمضان میں قرآن قرآن اتارا گیا تلاوت کر لینے کے لیے، یہ یعنی فرمایا جا رہا ہے. وہ الگ فضائل ہیں، ان کے بارے میں حدیثیں بھی آئیں. یہ قرآن میں بھی ہے، قرآن کا حق ہے کہ اس پر ایمان لایا جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس کی تعظیم کی جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس کو یاد کیا جائے، قرآن کا حفظ حق ہے کہ اس کی تجوید کا حق ادا کیا جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس پر عمل کی اس کو سمجھا جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس پر عمل کیا جائے، قرآن کا حق ہے کہ اس کی دعوت دی جائے، اس کی نشر و اشاعت کی جائے، قرآن کے مکاتب قائم کیا جائے، قرآن کے درجے قائم کیا جائے، اپنے بچوں کو قرآن پڑھایا جائے، بچیوں کو قرآن پڑھایا جائے، کوئی گھر قرآن سے محروم نہ ہو. یہ تو قرآن کا حق ہے، لیکن یہ حق صرف قوم کے لیے نہیں، پوری انسانیت، پوری انسانیت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ سب کے لیے ہدایت نامہ ہے. اب مجھے بتائیے کہ جب نبی پاک علیہ السلام سے کہا گیا تو نبی تمام انسانوں کو ہدایت دینے لگے، سب کے پاس ہدایت کے لیے جانے لگے جب یہ فرمایا گیا. لیکن آج بتائیے مسلمان رمضان میں کیا غیر مسلموں کو دعوت دیتے؟ مسلمان روایتی طور پر یہ سمجھ گئے کہ رمضان بھائی روزے کے لیے ہوتا ہے، تراویح کے لیے ہوتا ہے، تلاوت کر لیجئے اچھی بات ہے، اور بھائی جو بھی نیکی ہو سکے. اور اس کے بعد بہت سے لوگوں کے نزدیک تو رمضان افطار کے لیے ہوتا ہے، سحری کے لیے ہوتا ہے، زیادہ کھانے کے لیے ہوتا ہے، زیادہ پکانے کے لیے ہوتا ہے، عورتوں پر زیادہ کام کا بوجھ ڈال دیا جائے، وہ بس اب افطاری کی تیاری میں مشغول ہو جائیں اور سحری کی تیاری میں مشغول ہو جائیں، اور مرد جو ہیں وہ بس سودا سلف لائیں اور کھانے پینے میں لگیں، زیادہ کھائیں. اور اس میں یہ بتا دیا جاتا ہے کہ رزق مومن کا بڑھا دیا جاتا ہے. یہ مفہوم سمجھتے ہیں مومن کے رزق کے بڑھانے کا کہ عام دنوں سے زیادہ کھاؤ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تو ایک کھجور دو کھجور پر گزار لیا کرتے تھے، افطار میں ایک کھجور کھا لیا. کھانا گھر میں تو دو دو مہینے پکتا نہیں تھا، ایسے حالات بھی گزرے ہیں آپ کے یہاں. تو وہ جو ہم نے روایتی طور پر رمضان کے بارے میں رسمیں بنا رکھی ہیں، ان کا اصل دین سے تعلق نہیں ہے، یہ سب اضافے ہیں. اور ان کا نتیجہ پھر یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی رمضان رخصت ہوگا اور عید آئے گی، ویسے ہی قرآن رخصت ہوگا، دین رخصت ہوگا، ایمان رخصت ہوگا. کیونکہ اس سوچ کے ساتھ رمضان کا استقبال نہیں کیا جا رہا ہے. ہم لوگ اب ہاسپٹلائز ہونے جا رہے ہیں،
ہم لوگوں کی جتنی بیماریاں ہیں، باطنی بیماریاں ہیں، ظاہری بیماریاں ہیں، خلاف شریعت جو کام ہمارے گھر میں ہو رہے ہیں، عورتیں کر رہی ہیں، مرد کر رہے ہیں، جو ہمارا ماحول ہے بگاڑ، اس سب کی اصلاح کے لیے رمضان اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا ہے. اور ہمارے قرب و جوار میں جہاں تک ہم جا سکیں، جتنے بھی انسان بستے ہیں، ہندو ہوں، مسلم ہندو ہوں، وہ جینی ہوں، بدھسٹ ہوں، عیسائی ہوں، کچھ بھی ہوں، سب کے لیے قرآن اتارا گیا. اللہ یہ کہہ رہا ہے، اور جب اللہ یہ کہہ رہا ہے قرآن سب کے تمام انسانوں کی ہدایت کے لیے اتارا گیا ہے، اور نبی پاک علیہ السلام پر قرآن اتارا گیا، تو تمام انسانوں تک پہنچ پہنچ کر آپ نے قرآن سنانا شروع کر دیا، اس کی وضاحت کرنا شروع کر دی. اللہ کے قرآن کے نازل کرنے کا یہ مفہوم سمجھے نبی، امت نے کیسے چھوڑ دیا اس کو؟ اگر مسلمان یہ سمجھتے ہوتے کہ قرآن سب کے لیے ہدایت نامہ ہے اور قرآن کو سارے انسانوں تک سناتے، تو آج کہیں پر بھی ماب لنچنگ نہ ہوتی، اور آج کہیں پر بھی مسلمان ذلیل نہ ہوتے، اور آج مسلمان دو تین نمبر کے شہری نہ بنتے، جو سب کچھ ذلت نظر آ رہی ہے، بے عزتی نظر آ رہی ہے، زوال نظر آ رہا ہے. یہ صرف اس وجہ سے ہے کہ قرآن جو رہنما کتاب ہے پوری انسانیت کے لیے، ہم نے اس کو اپنی ہدایت کے لیے بھی استعمال کرنا چھوڑ دیا. زیادہ سے زیادہ تلاوت کی برکت کچھ ثواب حاصل کرنے کی حد تک محدود رکھا گیا. یہ جو ہے اس سے بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. اس رمضان میں آئیے طے کیجیے، دارالانصار میں، کٹولی میں نہیں، یہ طے کیجیے خاتم النبیین کے بعثت سے اور انصار و مہاجرین کی جد و جہد سے یہ دین پھیلا ہے، پوری دنیا میں انقلاب آیا ہے. اللہ نے تعریف کی ہے مہاجرین و انصار کی، والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان. انصار و مہاجرین اور جو بھی صحیح طریقے پر خوبصورتی کے ساتھ ان کا اتباع کرے، وہ ہیں ان کا اتباع کرے. تو رضی اللہ عنہم و رضوا عن، ان کے لیے لفظ رضی اللہ عنہ استعمال کیا جائے، آپ رضی اللہ عنہ بن جائیں گے، یہ رضی اللہ عنہ بن جائیں گے. یہ جو سمجھا جاتا ہے کہ رضی اللہ عنہ صرف صحابہ کے لیے اور ان کے بعد والوں کے لیے، رحمت اللہ رحمہ اللہ رحمت اللہ علیہ، یہ سب روایتی باتیں ہیں، ان کی حقیقت کچھ نہیں. قرآن صاف کہتا ہے والذین اتبعوہم، انصار و مہاجرین کا جو بھی اتباع کریں گے، بالاحسان، اچھے طریقے پر، عمدگی کے ساتھ، رضی اللہ عنہم و رضوا عن، اللہ ان سے راضی ہوگا، وہ اللہ سے راضی ہوگا. بس رمضان کو اس طرح سے انشاءاللہ شروع کرنا ہے، یہ طے کر لینا ہے کہ ہم لوگ ہسپتال میں بھرتی ہو رہے ہیں، ہماری ٹریننگ شروع ہو رہی ہے. اب انشاءاللہ گاؤں میں کوئی غلط بات ہرگز نہیں ہوگی، کوئی بری بات نہیں ہوگی، گالی گلوچ نہیں ہوگی، گانے والے نہیں ہوں گے، فلم نہیں ہوگی، موبائل پر غلط قسم کی تصویریں نہیں دیکھی جائیں گی، غلط باتیں نہیں سنی جائیں گی. اپنی اصلاح کی جائے گی، اپنے باطن کی اصلاح، ظاہر کی اصلاح، گھر والوں کی اصلاح، خواتین کی اصلاح، سب لوگ مل کر یہ طے کریں گے کہ بھائی اب ہمیں دوائیں استعمال کرنی ہے، پرہیز کرنا ہے. مہینے بھر میں ہمارے جو 11 مہینے کے گناہ ہیں سب دھو دیے جائیں، اللہ کی پہلے عشرے میں رحمت برسنا شروع ہوگی، دوسرے عشرے میں مغفرت کے پروانے ملیں گے، اور تیسرے عشرے کو اگر صحیح طور پر مکمل کیا جائے گا تو آگ سے گلو خلاصی کا اعلان ہو جائے گا. اس طرح اس پورے مہینے میں لوگ پاک صاف ہو جائیں گے، نیک بن جائیں گے، متقی بن جائیں گے. تو تقوی کے لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان عطا کیا، اور تقوی ہی کے لیے قرآن عطا کیا، اور دونوں کا گہرا تعلق ہے. کثرت سے تلاوت کیجئے، اہتمام سے قرآن پڑھتے رہیے، تراویح اہتمام کے ساتھ پڑھیے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو صرف اس لیے روزانہ اہتمام سے جماعت کے ساتھ تراویح نہیں پڑھی، یہ کہتے ہوئے یہ فرمایا کہ کہیں تم پر فرض نہ ہو جائے، کہیں تم پر فرض نہ ہو جائے. سنیت ثابت ہو گئی،
لیکن اب اگر پابندی کرتے تو یہ خیال تھا آپ کو کہیں ایسا نہ ہو کہ فرض نہ ہو جائے، پھر جو نہیں پڑھ سکے اس کو یہ احساس ہو کہ میری وہ نماز چھٹ گئی، جیسے فرض نماز فجر چھٹ جائے، ظہر چھٹ جائے، عصر چھٹ جائے. اس لیے نبی پاک علیہ السلام نے امت کی سہولت کے لیے اس کو سنت کے درجے میں رکھا، تطوع اور نفل کے درجے میں رکھا. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں 8 رکعت کو بڑھا کر 20 کیا سہولت کے لیے، کہ لمبی لمبی 8 رکعتیں اس طرح پڑھتے تھے صحابہ کہ عشاء بعد سے سحری کا وقت ہو جاتا تھا، پیروں پر ورم آ جاتا تھا. یہ نبی کا بھی عمل تھا اور صحابہ کا بھی عمل تھا، یعنی اس وقت شوق ایک رات بھر پڑھنا، یعنی 8 رکعت پڑھنا ہے، وہ بھی چھوٹی پڑھنا ہے، مختصر پڑھنا ہے، یہ تو کسی صحابی کے دماغ میں نہیں تھا. اور نبی پاک علیہ السلام کا کبھی یہ عمل رہا؟ عام دنوں میں نبی کا یہ عمل تھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ حضور اتنی مشقت اٹھاتے تھے، میں یہ کہتی کہ آپ کو تو بخشے بخشائیں، تو فرماتے کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، پیروں پر ورم آ جاتا تھا. یہ تو سال بھر حال ہوتا تھا اور رمضان میں اضافہ ہوتا تھا. تو 8 رکعت پڑھتے تھے لمبی. تو حضرت عمر کیونکہ بڑے ذہین بھی تھے اور بالغ نظر بھی تھے، اور نبی پاک نے ان کی بڑی تعریف فرمائی تھی اور مجتہد تھے صحابہ میں، تو انہوں نے کہا کہ بھائی رکعتیں ہلکی کر دو، ہر 4 رکعتوں پر تھوڑی دیر ذرا اطمینان کر لو، آرام کر لو، تاکہ آسان ہو جائے. تو آسانی کے لیے انہوں نے رکعت میں اضافہ کیا اور امت نے قبول کیا. یعنی بڑے بڑے صحابہ جو تھے انہوں نے اختلاف نہیں کیا کہ یہ کون سی بدعت ایجاد کر رہے ہیں. اب آج کے دور میں جو لوگ 20 رکعت کو نعوذ باللہ بدعت کہہ دیتے ہیں، وہ تو حضرت عمر کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، تمام صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، کیونکہ تمام صحابہ حضرت عمر سے متفق ہو گئے. یہ نہیں ہوا کہ وہ لازمی سمجھے کہ سب کو پڑھنا ہے، بھی کوئی 8 پڑھنا چاہے، کوئی 12 پڑھنا چاہے، کوئی فرض جیسی پابندی نہیں، لیکن اس کو کوئی غلط کہہ دے یا بدعت کہہ دے، اوہو یہ تو حضرت عمر کی شان میں گستاخی. اور حضرت عمر سے تمام صحابہ نے اتفاق کیا ان کی شان میں گستاخی. اس لیے یہ بہت سے لوگ جو ہیں بعض وقت دین کو اس طرح پیش کرتے ہیں کہ اس سے بے دینی پیدا ہوتی، بے شوقی یا بد شوقی پیدا ہوتی. تو زیادہ سے زیادہ فکر ہونی چاہیے. آپ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منورہ میں یہ کہتے تھے کہ بھائی وہاں جب 4 رکعت پر بیٹھتے ہیں تو وہ طواف کر لیتے ہیں اتنی دیر میں، اور 2 رکعت اور پڑھ لیتے ہیں تو یہ 4 رکعت کے برابر ہوئیں، اس لیے وہ 40 پڑھتے تھے. وہ کہتے تھے بھائی مکے والے سبقت لے جا رہے ہیں، ہم مدینے والے جو ہیں ہم تو طواف کر نہیں سکتے اور طواف کے بعد کی 2 رکعتیں نہیں پڑھ سکتے، اس لیے ہم لوگ 40 پڑھیں. تو اضافے کی فکر تھی، کمی کی فکر نہیں تھی. تو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے، رکعتیں آپ اور بڑھا کے پڑھیں گے، کوئی پکڑ نہیں ہے کہ اگر آپ نے 20 کی جگہ 30 پڑھ لی تو کوئی پکڑ نہیں، اور اللہ کی طرف سے نعمت ملے گی. دوسری بات یہ ہے کہ تراویح ہی کافی نہیں ہے، تہجد بھی ضروری ہے. یعنی تراویح پڑھیے، اور تہجد میں اٹھیے، صرف سحری کے لیے مت اٹھیے. جب اٹھایا جائے، نبی پاک علیہ السلام کی یہ سنت تھی کہ رمضان میں 2 اذانیں ہوتی تھیں، صحیح حدیث سے ثابت. جب روزے رکھنے کا موقع ہوتا تو حضور 2 اذانیں دلواتے تھے، 1 اذان اس لیے کہ لوگ سحری کے لیے اٹھ جائیں، تہجد پڑھیں. تقریباً یوں سمجھیے کہ فجر کی اذان سے 1 گھنٹہ پہلے لگ بھگ 1 اذان جب فجر کا وقت شروع ہو جائے تب دی جاتی تھی. الحمدللہ ہمارے یہاں جامعہ میں اس سنت کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ 1 اذان تہجد کے لیے اور سحری کے لیے ہوتی ہے، اور 1 اذان فجر کے لیے ہوتی ہے. مجھے نہیں معلوم یہاں ایسا ہوتا ہے کہ نہیں، لیکن ہو تو اچھی بات ہے، کیونکہ یہ سنت ہے اور صحیح طور پر ثابت ہے کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم بھی اذان دیتے تھے، حضرت بلال بھی اذان دیتے تھے، اور اس طرح 1 کی اذان سحری کے لیے ہوتی تھی، 1 کی اذان فجر کے لیے ہوا کرتی تھی. تو جب اٹھیں جلدی اٹھیں، 1 گھنٹہ پہلے اٹھ جائیں اور نماز وغیرہ پڑھیں، تیاری کریں. سحری آخر وقت میں پسندیدہ ہے، افطار اول وقت، افطار جیسے ہی غروب شمس ہو کر لینا چاہیے، ٹالنا نہیں چاہیے. سحری اس وقت کرنی چاہیے جب ابھی سحری کا وقت ختم ہونے والا ہے، 20 منٹ پہلے، 15 منٹ پہلے، اور اطمینان سے کھانا چاہتے ہیں آدھا گھنٹہ پہلے،
لیکن یہ کہ 2 بجے کھا کے پڑے ہوئے ہیں، 1:30 بجے کھا کے، یہ سب بے تکی باتیں ہیں، رسمیات ہیں، سنت سے ان کا کوئی تعلق نہیں. تو بہرحال انشاءاللہ بیانات ہوتے رہیں گے، آپ تشریف لاتے رہیں گے، قرآن پاک کا ترجمہ بھی سنیں گے، اور بھی جو رمضان مبارک سے متعلق چیزیں ہیں ان پر بھی گفتگو ہوتی رہے گی. آج کی اس مجلس میں بہت مختصر ہونے پر بھی لمبی گفتگو ہو گئی، دعا کر لیں. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اے اللہ، محض اپنے فضل و کرم سے ہم کو رمضان مبارک کا ایسا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جس سے تو خوش ہو جائے، تیرے نبی خوش ہو جائے، فرشتے خوش ہو جائیں. اے اللہ، ہمیں رمضان مبارک کے صحیح استقبال کی توفیق عطا فرما، رمضان مبارک کی آمد سے ہمیں قلبی مسرت کی توفیق عطا فرما، ذہنی سکون کی توفیق عطا فرما، طمانینت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمارے لیے رمضان کو ایسا بنا دے کہ فرشتے ہمارے حق میں دعائیں کرتے رہیں، آسمان اور زمین کے فرشتے سب کے سب ہمارے حق میں مغفرت کی دعا مانگیں اور رحمت کی دعا مانگیں. اے اللہ، رمضان کو ہمیں اس طرح عطا فرما دے کہ رمضان اپنی رحمتوں کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ، مغفرتوں کے ساتھ، سکینت کے ساتھ، ہدایت کے ساتھ، طمانینت کے ساتھ ہم پر بارش کی طرح برسے، اور ہمارے لیے وہ ایمان کی چھتری بن جائے. اے اللہ، ہمارے دل کا قرار، ہمارے دل کا سکون بن جائے. اے اللہ، رمضان کی ہمیں محبت عطا فرما، اس کی قدر عطا فرما، اس کی فکر عطا فرما، رمضان کے اعمال کا اہتمام عطا فرما. اے اللہ، قرآن پاک کی سچی نسبت نصیب فرما. اے اللہ، قرآن پاک پر پختہ ایمان بھی عطا فرما، اس کی تعظیم بھی عطا فرما، اس کی تلاوت کا شوق و ذوق بھی عطا فرما، اس کا فہم نصیب فرما، اس پر عمل عطا فرما، اس قرآن پاک کے نشر و اشاعت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، پوری دنیا انسانیت میں قرآن کا ڈنکا بجانے کی اور قرآن کی دعوت دینے کی اور اسلام کی تفہیم کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. اے اللہ، اپنے فضل و کرم سے رمضان مبارک کے ہر روزے کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، ہر تراویح کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، رمضان کے روزوں سے اور قرآن پاک کی تلاوت سے ایسا ذوق عطا فرما کہ پھر اسی سے ہمارے دل کو سکون حاصل ہو اور ہمارے جسم کی تطہیر ہو اور ہمارے ذہن کو جلا اور روشنی نصیب ہو. اے اللہ، ظاہر اور باطن کی تمام برائیوں کو دور فرما دے. اے اللہ، رمضان المبارک کی آمد سے ہی ہمیں اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت کے سمندر میں وہ غوطہ عطا فرما جس کے نتیجے میں ہم صاف ہو جائیں، پاک ہو جائیں اور ہمارا آئینہ دل شفاف ہو جائے. اے اللہ، اپنے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے ہر لمحے کی قدر عطا فرما. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح رمضان گزارا اور پھر آپ کی تربیت سے آپ کے اصحاب نے، آپ کے آل نے جس طرح رمضان گزارا، اللہ اس طرح رمضان گزارنے کی ہمیں بھی توفیق عطا فرما، فکر عطا فرما، شوق عطا فرما، ہمت عطا فرما. اللہ، تمام طرح کی تکلیفوں سے، برائیوں سے، مصیبتوں سے ہمیں نجات نصیب فرما. اے اللہ، منکرات و فواحش کا ازالہ فرما دے، ہمارے ماحول کو صاف ستھرا بنا دے. اے اللہ، ہم کو علم سے نسبت عطا فرما. اے اللہ، علم دین کی قدر عطا فرما اور قرآن پاک کے حفظ کی قدر عطا فرما. اے اللہ، اپنے اس دین کی نسبت سے ہمیں اپنا قرب عطا فرما. اے اللہ، ہم کو اپنا قرب عطا فرما، اپنے نبی پاک علیہ السلام کی سچی محبت عطا فرما، ان کی سنت کا اتباع نصیب. اے اللہ، گھر کی خواتین کو، بچیوں کو، اے اللہ بچوں کو، جوانوں کو، سب کو رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور رمضان المبارک میں اپنی مغفرت، اپنے لیے رحمت کے انتظام
کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنی رحمت ہم سب پر عام فرما، اے اللہ جو لوگ بھی اس رمضان کی آمد سے پہلے پہلے اس دنیا سے جا چکے، ایمان کے ساتھ رخصت ہو گئے، اس دنیا سے چلے گئے، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجے بلند فرما، ان کے گناہ معاف فرما، ان کی نیکیاں قبول فرما، اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اے اللہ جو ہم میں بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو کمزور ہیں ان کو قوت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس بستی کو دارالانصار بنا دے، انصار کی نسبت عطا فرما، نبی کے اصحاب کی نسبت عطا فرما، نبی کے آل بیت کی نسبت عطا فرما، علم دین کی قدر کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہاں کی پوری نسل کو دین سے، علم سے، دعوت سے، تبلیغ سے وابستہ فرما دے، اے اللہ ہم سب کی دعائیں قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رحمة.